बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। कुल 5 स्टोरीज़ हैं और ज़बरदस्त किस्म की स्टोरीज़ आपसे डिस्कस किए बगैर आ नहीं जा सकता। मैं उनकी हेडलाइंस टॉप क्या हेडर्स आपको बताऊं, एक के बाद एक लेके चले जाते हैं। पहले आसिफ जरदारी साहब जी पंजाब में बुरे तरीके से पिटे, नाकाम हुए, बल्कि नाकाम लौटे। एक एमपीए भी नहीं खरीद सके, बल्कि एक एमपीए को गैर हाजिर भी नहीं कर सके। ये तो सब हुआ। चाहे इसके के पता चला कि काफ़ी थैले शैले नोटों के भरे हुए 2 मिनिस्टर्स सिंध के वो लेके फिरते रहे, इनके घरों में जाते रहे। शिकायतें भी हो चुकी, इमरान खान साहब के सामने भी आके बताया जा चुका, परवेज़ इलाही साहब भी इस बात का बहुत अच्छे से बता चुके। इवन चौधरी शुजात वाला फैक्टर, वो रेस्ट चेयर वाला भी ना फैक्टर वाला नहीं चल सका ना, जिसके अंदर वो भिंडी शिंडी भी पका के लेके गए थे, और कोई काफली का कोई बंदा तोड़ने में भी वो नाकाम रहे। फिर क्या हुआ कि उनको पता चल गया कि ये सारी नाकामी, तो उन्होंने तहरीक अदम एतमाद जो थी ना, जो दरख्वास्त थी परवेज़ इलाही साहब के खिलाफ, वो उन्होंने वापस ले ली। पता चला कि वो नहीं पूरे कर सकते। उनको ये डर था कि 9 जुलाई को जो इजलास बुलाया जा रहा है, उस इजलास से पहले ये लोग एतमाद पूरा कर लेंगे। बंदे इनके पर है नहीं, क्योंकि ओपन बैलेटिंग है। इतनी जरूरत इस वक्त किसी में है नहीं कि वो खड़े होकर इमरान खान की मुखालफत कर सके, या पीटीआई की मुखालफत कर सके, या परवेज़ इलाही साहब की मुखालफत कर सके। ओपन उसकी बैलेटिंग थी। हाथ खड़े करके बताना था एतमाद के हवाले से। इनको समझ आ गई कि सुबकी का सामना होगा, पॉलिटिकल काफ़ी नुकसान होगा, बल्कि स्मैशिंग होगी, बैकफुट पे जाएंगे। मगर फिर इन्होंने स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के हवाले से इन्होंने तहरीक अदम एतमाद को बहाल रखा कि ये होगी, और कोशिश भी बड़ी की लोग तोड़ने की, बंदे तोड़े जाएं। और क्योंकि खुफिया राय शुमारी थी, बैलेटिंग के जरिए थी, पता ही नहीं चल रहा था किसने किसको वोट दिया। अता तारड़ का आपको सरप्राइजिंग फैक्टर याद है ना, हम सरप्राइज देंगे स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के, लोगों के ज़मीर बहुत अच्छे से जागे में, याद है आपको। राना मशहूद का प्लान ए, बी और सी पे सबकी सीसियाँ निकलेंगी। हाँ जी, वो सीसियाँ इनकी छिछियाँ निकल गई हैं, जिस हिसाब से लग रहा है। तो ये सब थे, बड़े गरूर के साथ ये सारी स्टेटमेंट दी थी। और अब ये हुआ है कि उन्होंने तहरीक अदम एतमाद स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के हवाले से भी वापस ले ली ना कल इन्होंने। मतलब ये बद्दे पूरे नहीं कर पाए और मजीद बैकफुट पे चले गए। अरे भाई, कम से कम मुकाबला तो करते यार। तो इतनी बढ़के मारी आप लोगों ने, इतनी बढ़के मारी। मरियम औरंगजेब मरकज से बैठ के बाहर रही थी, अता तारड़ साहब इतनी बड़ी पोजीशन पर इस वक्त चल रहे हैं, वो कर रहे थे। राना मशहूद साहब कर रहे थे, अज़मा बुखारी साहब अब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, राना सनाउल्लाह साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस थे। कौन सा प्लान, क्या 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 क्या, मुकाबला तो करते। यानी एक बंदा भी नहीं तोड़ सके जी। और ये एक बहुत बड़ी फतह है इमरान खान की, बल्कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों की फतह है। किस तरीके से, ये सुन लें। अगर इमरान खान ने यह फ्लोर क्रॉसिंग का शऊर ना दिया होता, बड़े बंदे बिक गए थे, बड़े बंदे बिक गए थे। इमरान खान ने यह शऊर दिया फ्लोर क्रॉसिंग का। अदालत से फ्लोर क्रॉसिंग के ऊपर फैसला लिया हुआ इमरान खान ने कि किसी की जुर्रत भी नहीं है। इमरान खान इतना मजबूत हो गया जी पाकिस्तान की सियासत में, कोई इसको छोड़कर जाने के लिए तैयार नहीं है। इसके अलावा कोई दूसरा मतलब नहीं है। अदम एतमाद की जो तहरीक इन्होंने वापस ली है, वजीर आला के हवाले से भी और स्पीकर डिप्टी स्पीकर के हवाले से, मतलब कोई सियासी खुदकुशी को तैयार नहीं है। मरहून मिन्नत थैंक यू कहना चाहिए पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों को। फ्लोर क्रॉसिंग, चांगा मांगा, मरी और सिंध के गेस्ट हाउस, केपी के हाउस या सिंध हाउस, उसके अंदर जो जो कुछ होता रहा, उन सब का एक बार दरवाज़ा बंद किया, जिसने दीमक की तरह खाया पाकिस्तान के सियासतदानों के ज़मीरों को, चाहे फ़ोन कॉल्स पर होते थे, चाहे पैसे की लालच में होते थे। ये थैंक यू कहना चाहिए तमाम सियासी जमातों को, क्योंकि मैं बड़ा हर्ट होता था जब मैं इनको रिपोर्ट करता था ना, मुझे बड़ी तकलीफ होती है। एंड टाइम पे ये अचानक से एक वोट बराबर आ रहा तो दूसरा वोट कम कैसे हो गया, ये क्या हो रहा है। ये ज़मीर की आवाज़ें नहीं थी, ये नोटों की आवाज़ें चल रही थी। बहरहाल ये तो सब मैं और आपने अपनी आंखों से बहुत बार देखा है। तो बहरहाल इस सियासी खुदकुशी को कोई तैयार नहीं है। इमरान खान की मरहून मिन्नत है, ये पाकिस्तान की सियासत पर इमरान खान का एहसान है, पीटीआई का एहसान है। इसको कोई माने या ना माने, कल को फ़ायदा सारी जमातों को है। ठीक है, ये इस तरह हो गया। दूसरा, अशरफ शरीफ कत्ल केस से मुतल्लिक आपको मैं बताऊं, सुओ मोटो लिया हुआ सुप्रीम कोर्ट ने, पेशरफ्त हुई है और बड़ी अच्छी और ज़बरदस्त किस्म की हुई है। सुओ मोटो लेने के बाद अदालत ने जीआईटी तश्कील थी, जीआईटी को कुछ वक्त दिया गया था और हर 2 हफ्तों बाद रिपोर्ट देनी थी, और केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। अब तक की पेशरफ्त पे आगाह किया जाएगा, क्योंकि अदालत ने वजारत दाखिला और खारजा को बाकायदा तौर पर डायरेक्शन दी थी कि अगर इस सिलसिले में आपको इंटरपोल से भी रब्ता करना है ना किसी शख्स की गिरफ्तारी का, वो खुर्रम और वकार वगैरह के हवाले से, तो आप प्लीज़ उनको कर सकते हैं, रब्ता कर सकते हैं। 5 जनवरी दोपहर 1 बजे सुप्रीम कोर्ट में ये समाअत के लिए हो गया। जितनी तेज़ी से ये रुख हो रहा है ना, अदालत जितनी एफिशिएंसी के साथ चल रही है इस मामले पर, ये मंतक के अंजाम तक पहुँचेगा सर।
اور یہ میں 1 مہینہ پہلے پریڈکٹ کر سکوں گا، یہ عدالت اس کو منطقی انجام تک لے کے جائے گی، یہ قتل ناحق نہیں چھپ سکتا۔ ہم اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں نا اس کو جگا کے رکھنے والے، زندہ رکھنے والے، تو یہ ان کیسز کے اندر سے یہ منطقی انجام تک پہنچے گا۔ اب اور ذرا کچھ اور چیزیں بھی سن لیں۔ عمران خان کا یہ سیاسی مقابلہ تو کر نہیں پا رہے، اور پھر پرسنل چیزیں سب کچھ آ گئی، اور خواب انہوں نے دیکھے ہوئے تو ہیں کہ جیل میں بھیجنا ہے عمران خان کو، خواب انہوں نے دیکھے عمران خان کو نااہل کرنا ہے، خواب انہوں نے دیکھنے کو کردار کو گندا کرنا ہے، عمران خان کی ذاتی لائف کو بہت زیادہ ملائن کرنا ہے، یہ سب چیزیں تھیں۔ منظور وسان خواب کے حوالے سے بہت مشہور ہے، خواب خوب کوئی نہیں دیکھتے، اتنے کو بڑے وہ ملنگ نہ ہو تو، ولی اللہ نہ ہو تو کوئی، وہ بیسکلی تھریٹ کرتے ہیں ان خوابوں کی شکل میں۔ اور تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بھی انہوں نے بتایا تھا، وہ تھریٹ کس وجہ سے کرتے ہیں، ان سائڈ جب ود ان پارٹی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں نا تو اس کو بھی خواب کہہ کے آگے بیان کر دیتے ہیں، ہو گیا تو ہو گیا، نہیں تو وہی باجی ڈر گئی والا ان کا حساب ہوتا ہے۔ تو یہی انہوں نے کیا، اور کل انہوں نے بتایا اپنے عزائم کیا ہیں 2023 کے، وہ بتا رہے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا ہے نواز شریف 2023 میں آ رہے ہیں۔ اچھا، ہم نے بھی یہی خواب دیکھا، ہمیں یقین ہے ان کو خواب ہے نا، ہمیں ویسے یقین ہے 2023 میں نواز شریف نے پاکستان آنا ہے۔ اچھا، انہوں نے کہا میں نے خواب دیکھے عمران خان جیل جا رہا ہے، اور جیل بھی سندھ کی ہوگی یا بلوچستان کی ہوگی۔ مطلب یہ اپنے گھٹیا عزائم بتا رہے 2023 میں بھی انہوں نے ملک کی عوام کا نہیں سوچنا، مہنگائی کا نہیں سوچنا، ریلیف کا نہیں سوچنا، سستی بجلی کا گیس کے ذخائر کا نہیں انہوں نے سوچنا، انہوں نے ایسی کوئی چیز نہیں سوچنی، انہوں نے عمران خان کو فکس کرنا، اور یہی بتا رہے ہیں۔ اور فکسنگ کا اور بھی سن لیں، میرے پاس ایک خبر ہے بہت ویریفائڈ نہیں ہے، مگر 2 سے 3 بندے مجھے اس سلسلے میں کنفرم کر چکے ہیں کہ ان کے مزید عزائم گھٹیا بھی ہیں۔ وہ ہے کہ عمران خان صاحب کی مبینہ جو آڈیوز ہیں جس میں وہ کوئی جنسی گفتگو ہے، اور پھر ایک کسی خواجہ سرا والی بات بھی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ کسی محفل میں مذہب کے حوالے سے بھی کھل کر گفتگو کر رہے تھے۔ مساجد کے اماموں کو گائیڈ کیا جا رہا ہے۔ 2 ہفتے پہلے مجھے پتا چلا کہ جمعے کے خطبوں کے اندر ہوا کہ باقاعدہ طور پر مذمت کی جائے، ٹھیک ہے جی، باقاعدہ طور پر مذمت کی جائے، مطلب مذہبی رنگ دیا جا رہا ہے، اور عمران خان کی جان کو مزید خطرے میں ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ یہ بری بات ہے، یہ بری بات ہے، اور یہ کوئی حیرانگی کی بات نہیں، کر سکتے ہیں سر جمعے کے خطبوں میں مساجد کو اس لیے استعمال بھی کرنے کے پلان میں ہے۔ اچھا، بہرحال یہ تو ہے۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اعلامیہ جاری ہوا ہے، ظاہری فیصلے ہوئے ہیں، اناؤنس نہیں ہوئے، ٹھیک ہے جی، یہ میں آپ کو بتا دوں، پورا اعلامیہ میں نے بغور بہت اچھے سے بار بار پڑھا ہے، فیصلے ہو گئے ہیں، اناؤنس نہیں ہوئے۔ ملٹری قیادت کو اختیار دیا گیا جی آپریشن کے حوالے سے، یہ آپریشن ڈیزائن کریں، بعد میں اناؤنس ہوگا کہ یہ کس طرح اس کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے۔ بہرحال اتنا طے ہو گیا قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیے میں کہ قومی سلامتی اور معاشی استحکام کو ایک ساتھ رکھا گیا ہے، یہ ایک دوسرے سے علیحدہ نہیں ہے، قومی سلامتی اور معاشی استحکام کے طور پر اس کو رکھا گیا ہے۔ معاشی انحصاری اور خود مختاری کے بغیر قومی خود مختاری پر دباؤ ہوتا ہے، یعنی معیشت سے جوڑیں پاکستان کی خود مختاری اور قومی سلامتی کو، ٹھیک ہے جی، مطلب ٹاپ پوائنٹ معیشت ہی ہے، جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے ساری چیزیں ان کو بتائی ہوں گی، اصل چیزیں بتا دی ہوں گی نا، بتائے کو بھی فیصلے سے متعلق کچھ چیزیں نہیں بتائیں، گفتگو کے کچھ مندرجات تو بتائیں، آنے والے چند دنوں میں پتہ چل جائے گا۔ دہشت گردی کے لیے نیا نیشنل ایکشن پلان جی، اس کو مزید ایکٹیو کر دیا ہے، صوبائی ایپیکس کمیٹیاں جو ہے ان کو بحال کر دیا گیا ہے۔ لیکن میرا ایک سوال ہے چھوٹا سا، بلوچستان اور کے پی کی صورتحال پر بریفنگ ہوئی ہے نا کہ وہاں سب سے زیادہ دہشت گردی کی تھریٹ ہے، مگر کے پی کا وزیر اعلیٰ نہیں بلایا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس میں، ہے نا، یہ تکلیف دہ بات، دہشت گردی وہاں سے داخل ہو رہی ہے، وہ صوبہ سب سے زیادہ متاثر ہے دہشت گردی سے، اس کے وزیر اعلیٰ کوئی دعوت نہیں دی۔ ایک طرف آرمی چیف کہہ رہے ہیں کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو مل کر بیٹھنے کا اس وقت تقاضا کر رہا ہے، پاکستان ایک نازک موڑ سے گزر رہا ہے، معیشت کے حوالے سے بھی اور دہشت گردی کے بھی حوالے سے۔ تو آرمی چیف کہہ رہے ہیں کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھنا چاہیے، تو آرمی چیف کو میں اگر یہ کہہ دوں کہ حکومت نے دراصل آرمی چیف کو کی اس آپشن کا جواب دیا جو انہوں نے ایک سجیشن دی تھی، اس سجیشن کا یہ جواب دیا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو ہی نہیں بلایا۔ ان کی نان سیریسنس کا عالم دیکھ لیں جی، جس وزیر اعلیٰ کو دعوت دینی چاہیے تھی اس کو بلایا ہی نہیں ہے جی، ان کی غیر سنجیدگی ہے۔ میرا یہ سوال تو بنتا ہے نا سر کہ آرمی چیف کیا کہہ رہے ہیں اور پرائم منسٹر آف پاکستان کیا کر رہے ہیں، جنہوں نے دعوت نامے بھیجنے تھے، وزیر اعلیٰ کے پی کے نہیں تھے اس میں۔ یہ ہو گیا جی۔ ایک اور خبر ہے لگے آتے وہ بھی کر دوں، کوئی بھی ٹائم ہے، 1-2 منٹ اور بات کر سکتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کی خاموشی بڑی معنی خیز ہے، اس سے پہلے بھی کئی بار خاموش ہوئے ہیں، اور اس سے پہلے کئی بار بیمار بھی ہوئے ہیں، کبھی کوئی پریس ریلیز جاری نہیں ہوئی۔
رات کو ایک پریس ریلیز جاری ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے، اور اس پریس ریلیز میں کہا گیا ہے کہ مولانا صاحب کی طبیعت بہت شدید خراب ہے اور ہر قسم کی ڈاکٹرز نے ان کو سیاسی سرگرمی کرنے سے منع کر دیا ہے، یہ کہا ہے۔ اس سے پہلے ان کو ہارٹ اٹیک بھی ہوا، انجائنا بھی ہوا، ڈاکٹر ہاسپٹل میں بھی ایڈمٹ ہوئے، کراچی میں بھی ایڈمٹ ہوئے، کوئٹہ میں بھی ایڈمٹ ہوئے، کبھی ایسی ریلیز جاری نہیں ہوئی۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ڈاکٹر کے سر پر کوئی خاموشی اختیار کر رہے ہیں؟ جو حالات تو ایسے ہیں، اگر ہے ایسا تو دیکھیں یہ خاموشی کیا رنگ دکھاتی ہے، کیونکہ ایم کیو ایم ادھر رنگ دکھا رہی ہے اور باپ پیپلز پارٹی میں جا رہی ہے، مولانا کا پیپلز پارٹی کے ساتھ ویسے ہی بڑا معاملہ ہے، مولانا صاحب بلوچستان سے سابق پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کو اپنے ساتھ ملا رہے ہیں، یہ ساری چیزیں ہم نے ذہن کے اندر رکھنی ہے۔ تو بہرحال باقاعدہ پریس ریلیز آ گئی۔ رہی بات ایم کیو ایم کے وفد سے، حکومتی وفد جا کے ملا ہے ایم کیو ایم مرکز میں جا کے، اور پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی سے بلاول ہاؤس میں جا کے ملا۔ یہ نیکسٹ ویلاگ میں اس سے متعلق آپ کو بتاؤں گا کہ حکومت کو کتنی زبردست قسم کی مرچیں اس وقت لگی ہوئی ہیں، جس کی بنا پر ایک جگہ پہ بیٹھ نہیں پا رہے، تھریٹ تو ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق جو آگا کیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔